مبارکباد کے مستحق ہیں بانیان محفل جناب عبد اللطیف صاحب اور ان کے صاحبزادگان بالخصوص محسن صاحب اور جو مبشر صاحب جن کو آج خلافت سے بھی سرفراز فرمایا گیا. اللہ کریم ان کو حضرت امام العارفین امدۃ السالکین میرے پیشوا میرے رہبر پیر آفتاب احمد قاسمی صبغت اللہ رونے کے بزم عارفان موڑا شریف کے فیض سے مستفید فرمائے. آمین. اور اللہ پاک ان کو قدم بقدم ان کے اوپر اپنے انعام و اکرام کا نزول فرمائے. آمین. سارے نعت پڑھ رہے تھے, میرے ذہن میں بھی ایک نعت آ گئی, میں وہ نعت ضرور آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا. آواز کوئی نہیں, میں آواز کے دم پر نہیں ذوق کے دم پر پڑھتا ہوں. سبحان اللہ. آواز میرے پاس کوئی نہیں تو اسی کے ایک دو اشعار میں آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا, پھر ایک ہی بات ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ میرے چاچا جان کا خصوصی جو خطاب ہے وہ آپ فرمائیں گے اور ہمارے قلوب و اذہان کو روشن و منور و معطر فرمائیں گے. تو میں اس میں ایک لفظ آئے گا, مدد کن یا رسول اللہ. یہ آپ نے میرے ساتھ آواز سے آواز ملا کر کوشش کرنی ہے آپ, یہ مدد کن یا رسول اللہ یہ ضرور پڑھیں گے. اصل میں تو حقیقت میں دعا ہے, التجا ہے, کیونکہ ہم حضور کے ٹکڑوں پر پلنے والے ہیں اور انہی کے ٹکڑوں پر پلتے ہیں اور پلیں گے. بے شک. تو حضور سے ہی مدد مانگنی ہے, کیونکہ میرا ایمان ہے خدائے بزرگ و برتر بھی اسی کی مدد فرماتا ہے جس کی حضور مدد کرتا ہے. تو یہ ایک لفظ ہے, یہ آپ نے مدد کن یا رسول اللہ, اس میں آپ لوگوں نے میرا ساتھ دینا ہے. کلام فارسی کا ہے, میں اس کا بعد میں ایک مختصر ترجمہ بھی کر دوں گا. سگے دربار تو حسن مدد کن یا رسول اللہ, سگے دربار تو حسن مدد کن یا رسول اللہ, اللہ